नाज़रीन, प्रोग्राम न्यूज़ वॉच में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं और प्रोग्राम के इस मरहले में हम बात करेंगे कि आज हज करप्शन केस की सुप्रीम कोर्ट में समाअत हुई। आज वफाकी वज़ीर साइंस एंड टेक्नोलॉजी आज़म स्वाति ने हज करप्शन केस के हवाले से सबूत अदालत में पेश किए। इसके साथ साथ ये भी बताया गया है कि हामिद सईद काज़मी के वकील लतीफ़ खोसा ने आज़म स्वाति को इस्तीफ़ा देने का मुतालबा किया है। इसके साथ साथ ये भी इत्तलात आई हैं कि वज़ीर आज़म जनाब सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी ने सदर आसिफ अली ज़रदारी को यह मशवरा दिया था कि इस स्कैंडल से ज़ाहिर है कि बड़ी सुबकी हुई है, लिहाजा हामिद सईद काज़मी मुस्ताफ़ी हो जाएं। लेकिन बाज़ ज़रा ये कहते हैं कि सदर ने इस मशवरे को नहीं माना। अलबत्ता सदर ये कहते हैं कि जब तक इस मामले की मुकम्मल तौर पर तहक़ीक़ात नहीं होती उस वक्त तक वज़ीर को अपनी वज़ारत से दूर रखा जाए। किस जानिब हम बढ़ रहे हैं, क्योंकि ये मामलात अगर इस जानिब जा रहे हैं कि हज के मामलात भी अब शफाफ नहीं रहे, तो क्या बनेगा इसका और क्या बनेगा हमारे इन रहनुमाओं का। इसी पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है टेलीफोन लाइन पर दुबई से पाकिस्तान के साबिक वज़ीर मुमलिकत बराए मजहबी उमूर और पाकिस्तान के मुमताज़ जाने माने एंकर पर्सन और आलिम जनाब डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन ने। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने हमें एक बार फिर प्रोग्राम में ज्वाइन किया है। आपने ये सारी सूरत हाल देखी, आपने वहाँ भी सूरत हाल देखी होगी डॉक्टर साहब, और यहाँ भी आप देख रहे हैं ये जो सुबकी हो रही है और ये जो शर्मिंदगी हमें उठानी पड़ रही है हज के मामलात में करप्शन करके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी बहुत शुक्रिया जावेद इकबाल साहब, आपने अपने प्रोग्राम में मुझे ये इस वक्त बात करने के अहम तरीन मौजू पर आपने मुझसे रब्ता किया। देखिए जावेद इकबाल साहब, मैं इस बार हज पर भी वहाँ पर था और वहाँ मिना में भी और मक्का मुकर्रमा में भी मैंने जो हाजियों की हालत ज़ात देखी है और जिस तरह से वो हाथ उठा उठा कर बद्दुआएं दे रहे थे, जो 8-8 किलोमीटर उनको दूर रिहाइशगाहें दी गई थी मक्का मुकर्रमा में, और मिना में उनके खेमों में ना बिजली थी ना पानी, लिहाजा वो तंग आकर सड़कों पर कूड़े के ढेर के पास अपने एहराम बिछाए और उसी पर अपनी रात गुजार रहे थे। और जाहिर है कि सुबह फिर अराफात चले जाते हैं और फिर मुज़दलिफ़ा की रात है और फिर उसके बाद दोबारा मिना आना होता है। तो इस दौरान जब जो सरकारी तौर पर हज कर रहे थे, जो बड़े बड़े माशाअल्लाह वज़रा हैं, कुछ सरकारी ओहदेदार हैं, और वो जब वहाँ से उनके पास से गुजरते थे तो जावेद इकबाल साहब बड़ा वो जो एक आवाज़ आती है ना, जैसे बहुत अफसोस का इजहार कर रहे हैं, बहुत परेशानी का इजहार कर रहे हैं, लेकिन वो तो अंदर खेमों में जाकर आराम से सो जाते थे और उनके खेमों में एसी भी था। जाहिर है कि खेमों में वहाँ पर सहूलत सऊदी अरब की तरफ से होती है, गवर्नमेंट की तरफ से, तो एसी भी था, पानी भी था, बिजली भी मौजूद है। लेकिन ये जो सरकारी स्कीम के तहत हाजी गए थे, ये वहाँ सड़कों पर रुल रहे थे, आंसू बहा रहे थे और अल्लाह के हुजूर बद्दुआएं कर रहे थे। अब अगर सुप्रीम कोर्ट ने इसका नोटिस लिया है, सवाल ये पैदा होता है कि हमारे जो वजीर मुहतरम हैं, बहुत काबिल एहतराम शख्सियत हैं, उनसे मेरी ज़ाती न्याज़मंदी भी है, तो क्या ये मुनासिब नहीं था एक इल्मी शख्सियत के लिए, एक इल्मी खानवादे के लिए, कि इतने इल्ज़ामात लगने के बाद वो अपने आप को कसरे वजारत से अलग कर दे, थोड़ी देर के लिए तहकीकात होने दे और तहकीकात के बाद जो भी रुख सामने आए वो जाहिर कर दिया जाए। सैयदना फारूक आजम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने तो उस काजी को बरतरफ कर दिया था जावेद इकबाल साहब, जो उनकी ताज़ीम के लिए खड़ा हो गया था। तो अगर आप जाहिर है कि एक बड़े इल्मी घराने से ताल्लुक़ रखते हैं तो इतना तो एहतियात करनी चाहिए। और फिर सुप्रीम कोर्ट जब आपसे कह रहा है, और ये जुमले आप वहाँ पर अदालत में ये फरमा रहे हैं कि मैं वजारत से इसलिए अलहदा नहीं हो सकता क्योंकि मेरी जान को खतरा है, तो जान को तो सबकी खतरा है जावेद इकबाल साहब, तो क्या फिर वजारत से चिमटे रहें? और वजारत तो फिर कभी ना कभी खत्म हो ही जानी है ना, तो फिर जान कौन बचाएगा? अल्लाह ही मालिक है, अल्लाह ही इंसान को जिला बख्शता है और जिंदगी देता है। तो ये बहुत सुबकी हो रही है, बहुत बदनामी हुई है हमारा, हम कहीं मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहे हैं। पहले भी करप्शन होती रही थी, जब मैं वजीर था तब भी मैंने पॉइंट आउट किया था जावेद इकबाल साहब। 42 सफ़ात पर मुश्तमिल रिपोर्ट मैंने प्रेसिडेंट साहब को दी थी, उस वक्त जो जनरल मुशर्रफ साहब थे, कि आप देखिए उस वक्त से ये करप्शन का सिलसिला जारी है और अब तो हद हो गई है, यानी इन्होंने करप्शन की सारी हदें तोड़ डाली। डॉक्टर साहब, लेकिन अब ये जाहिर है कि हम देखते हैं, अपने पड़ोसी मुल्क में देखते हैं, अगर इल्ज़ाम भी आ जाता है तो वज़ीर मुस्ताफ़ी हो जाता है। ये अखलाकियात और ये इस तरह की ज़िम्मेदारियाँ अपने आप पे डालना और अपने आप को ज़िम्मेदार ठहराना कि अगर मेरे हवाले से इस किस्म के इल्ज़ामात हैं तो मैं कम अज़ कम इस वज़ारत से कुछ अरसे के लिए हट जाऊँ,
یہ کیوں ایسا نہیں ہوتا؟ آپ چونکہ ان اقتدار کے ایوانوں میں رہے ہیں، اس لیے میں آپ سے یہ پوچھ رہا ہوں کہ یہ وجہ کیا ہے کہ کیوں ہم اپنے آپ کو اتنا ذمہ دار قرار نہیں دے پاتے؟ جاوید بھائی، اخلاقی جرت چاہیے ہوتی ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ میں نے تو استعفیٰ دیا تھا اپنی وزارت سے. جی بالکل. اور اخلاقی جرت تھی. میں سلمان رشدی کے معاملے میں ایک واضح موقف رکھتا تھا اور یہ سمجھتا تھا کہ میں جس وزارت میں ہوں وہاں میری بات نہیں سنی جا رہی ہے اور مجھے جذباتی کہا جا رہا ہے یا گستاخ رسول کے معاملے میں میرے خیالات کو سمجھا نہیں جا رہا ہے. آج دیکھیں وہیں دنیا پہنچی ہوئی ہے، وہیں سارے سب کے خیالات اسی جگہ پر اٹکے ہیں جو میں نے 4 سال پہلے قدم اٹھایا تھا. تو اخلاقی جرت ہونی چاہیے، استعفیٰ دے دینا چاہیے اگر آپ کام نہیں کر پا رہے ہوں تب بھی، اور اگر آپ پر الزامات لگ رہے ہوں، انگلیاں اٹھائی جا رہی ہوں. ابھی آپ دیکھیں نا کہاں سے انگلی نہیں اٹھ رہی. میں یہ مان لیتا ہوں جاوید اقبال صاحب آپ کے پروگرام میں کہ بھائی اپنا کاظمی صاحب بالکل بھی کرپشن میں ملوث نہیں ہے، بالکل مان لی یہ بات، بالکل صحیح فرما رہے ہیں، وہ درست ہے. لیکن جاوید اقبال صاحب انگلیاں تو وزارت پر اٹھ رہی ہیں نا. یہ صرف کاظمی صاحب کا معاملہ تو نہیں ہے نا. کاظمی صاحب تو ہمارے لیے قابل احترام ہے، لیکن وزارت پر تو باقاعدہ نشانات لگائے جا رہے ہیں، سوالات اٹھ رہے ہیں. تو آپ اس کے کسٹوڈین ہیں، اس وزارت کے، آپ اس کے ذمہ دار ہیں. تو جب اس وزارت کو اتنا زیادہ برا بھلا کہا جا رہا ہے، اتنے زیادہ اس پر الزامات ہیں، تو آپ علیحدہ ہو جائیں، تحقیقات ہونے دیں. سپریم کورٹ میں کیس جا چکا ہے، اور عزت سے آپ کو لایا جائے گا اور آپ کی عزت افزائی ہوگی کہ دیکھیے کاظمی صاحب تو غلط تھے ہی نہیں، ان پر الزامات لگائے گئے تھے، آج دیکھیے کس شان سے واپس آ رہے ہیں. تو یہ تو اخلاقی جرت کی بات ہے. اور اخلاقی جرت کے لیے ضروری نہیں ہے کہ کوئی بہت زیادہ علمیت چاہیے ہو یا بہت زیادہ آپ کا کوئی علمی خانوادہ ہو. اخلاقی جرت تو توفیقات سے نصیب ہوتی ہے جاوید صاحب. جس کو توفیق ہو جائے وہی اخلاقی جرت کا مظاہرہ کرتا ہے. ڈاکٹر صاحب اس معاملے کی نوعیت کو دیکھتے ہوئے، اس کے حجم کو دیکھتے ہوئے، اس کرپشن کے معاملے کے اس حجم کو دیکھتے ہوئے، آپ کے خیال میں آپ کو لگتا ہے کہ یہ صرف ایک شخص کا معاملہ نہیں ہے بلکہ بہت ایک گروہ ہے یا گروپ ہے، یا یہ معاملہ بہت دور دور تک گیا ہوا ہے؟ معاملہ تو بہت دور دور تک ہے. اس کے تانے بانے اتنی دور تک گئے ہوئے ہیں کہ میں اور آپ، کیونکہ دیکھیے کرپشن ہم یہ سمجھ رہے ہیں کہ شاید یہ بلڈنگوں کا معاملہ ہے خالی. بھائی صاحب یہاں تو آپ کو یہ بھی نہیں پتا ہوگا کہ پی آئی اے کا جو کنسیشن ریٹ ہوتا ہے وہ حاجی کو تھوڑی بتایا جاتا ہے. یہ تو انٹر ڈپارٹمنٹل ہوتا ہے کہ پی آئی اے نے کتنا کنسیشن ریٹ وزارت کو دیا ہے. حاجی کو جب یہ دے رہے ہوتے ہیں، احسان کر رہے ہوتے ہیں، تو کہتے ہیں دیکھیے جی 1,20,000 کی تو سیٹ ہے جناب صرف. اب معلوم تھوڑی ہے کہ حاجی کو کہ 70,000 میں لیے وزارت نے یا 75,000 میں لیے. ان 40-50 ہزار روپے میں بھی گھپلا ہوتا ہے. اس کے علاوہ یہ جو بلڈنگوں کے معاملات ہیں، انڈر کنسٹرکشن بلڈنگز خریدی گئی ہیں. میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے جناب، اپنی آنکھوں سے. میں خود وہاں پر موجود تھا. وہاں لوگوں نے مجھے بتایا کہ ڈاکٹر صاحب یہ بلڈنگیں ہیں. 8 کلومیٹر دور سے 75 سال کا ایک بوڑھا لاٹھی ٹیکتا ہوا حرم میں آتا تھا وہاں پر نماز پڑھنے کے لیے، اور پھر فجر سے آ کر وہ عشاء تک وہیں رہتا تھا. میں نے پوچھا بابا آپ یہاں سے کیوں نہیں جاتے؟ کہنے لگے کہ بیٹا 8 کلومیٹر دور ہے، یہاں صبح آ جاتا ہوں، ساری نمازیں بس یہیں پڑھ کر پھر رات کو صرف سونے چلے جاتا ہوں. وہاں پر بھی کوئی دوسرا آ کر رہ رہا ہوتا ہے، مجھے جگہ نہیں ملتی. یہ حشر تھا. اب آپ سوچئے کہ ان کی کتنی بددعائیں نکل رہی ہوں گی. تو یہ بہت دور تک ہے. بلڈنگوں کے معاملے میں گھپلا ہے، کوٹے بیچنے میں گھپلا ہے، کنسیشنل ریٹس میں گھپلا ہے، ہر جگہ پر گھپلے ہیں، کہیں نہ کہیں پر ہیں. تو میں یہی عرض کروں گا کہ سپریم کورٹ کے اس جملے کو بہت کچھ سمجھا جائے. اخبارات میں چھپا ہے، رپورٹ ہوا ہے کہ چیف جسٹس صاحب سے جب وزیر صاحب نے یہ فرمایا کہ میری وزارت میرے پاس رہنی جائے، میری جان کو خطرہ ہے، تو چیف جسٹس صاحب نے، رپورٹ ہوا ہے، اخبار میں رپورٹ ہوا ہے، میں صرف نقل کفر نباشت والی باتیں بیان کر رہا ہوں. تو چیف جسٹس صاحب نے ارشاد فرمایا کہ کاظمی صاحب جو رات جیل میں لکھی ہے، معاف کیجیے گا، جو رات قبر میں لکھی ہے، انہوں نے فرمایا، پہلے کہا جیل میں لکھی ہے، پھر فرمایا جو رات قبر میں لکھی ہے وہ تو پھر کہیں اور نہیں ہے. تو اس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ سپریم کورٹ کہاں تک دیکھ رہی ہے. جسٹس رمدے صاحب بھی وہاں پر موجود تھے، خود ان کے پاس لوگ شکایات لے کر گئے ہیں، تو خود منصف بھی وہاں پر موجود ہیں. تو یہ معاملہ ایسے چھوٹے گا نہیں جاوید صاحب. اس بار کچھ نہ کچھ اس کے نتائج سامنے آئیں گے. بہت بہت شکریہ جناب. ڈاکٹر عامر لیاقت حسین، سابق وزیر مملکت برائے مذہبی امور، ہم سے گفتگو کر رہے تھے، اور انہوں نے بھی اس بات پر زور دیا کہ یہ انتہائی اہم معاملہ ہے اور یہ بہت دور دور تک جا سکتا ہے. اور ظاہر ہے کہ جس قدر نقصان ہوا ہے، جس قدر تکلیف پہنچی ہے حاجیوں کو، ظاہر ہے وہ جہاں جو دعا لینے اور دعا دینے کے لیے وہاں جاتے ہیں وہ بددعائیں دے رہے تھے. یہ معاملہ انتہائی سنگین ہے. وقت وہ چاہتا ہے ایک بریک کا، اور بریک کے بعد ہمارے اس پروگرام کا سلسلہ جاری رہے گا.